اس کی گزارشات کرتی تھی۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں، ایک اور ہم سوال لیتے ہیں، کسی نے سوال کیا، اکثر رات میں سونے کے لیے لیٹے تو عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ چاروں طرف سے آوازیں آ رہی ہیں، کبھی ایسا چہرے کے اعضا بول رہے ہیں، اور پاس سوئے ہوئے شخص کو اٹھانے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھتا، زبان بھی نہیں ہلتی چلتی، کیا یہ شیطان کرتے ہیں؟ کسی نے سوال کیا کہ کوئی انسان جو ہے جب سوتا ہے تو عجیب کیفیت ہو جاتی ہے، اسی طرح جو ہے مختلف اعضا بول رہے ہیں چہرے کے، آس پاس سے آوازیں آتی ہیں، ایسا لگتا ہے، بازو والے کو اٹھانا چاہے تو اٹھا بھی نہیں پاتے ہیں، کیا یہ شیطان کی طرف سے؟ سب سے پہلے تو آپ اس کے لیے یہ دیکھیں کہ میڈیکل کاؤنسلنگ کروائے، سائیکیٹرک کاؤنسلنگ کروائے، کہیں کوئی ذہنی مرض تو نہیں ہے، اگر ذہنی مرض ہے تو پہلے اس کا علاج کروائے، اگر ذہنی مرض نہیں ہے تو ہاں شیاطین ایسا کر سکتے ہیں، اس کے لیے آپ علاج کروائے، کوئی اچھے مالش سے ملے، یا خود آپ سورہ فلق سورہ ناس کثرت سے پڑھ کر سوئے، آیت الکرسی پڑھ کر سوئے، سورہ بقرہ کی دو آیتیں آخر پڑھ کر سوئے، انشاءاللہ عزیز یہ مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی اگر ہوتا ہے تو کسی اچھے مالش علاج کرنے والے کو بتائے، راقی کو بتائے، تاکہ وہ آپ کو پڑھے، ویسے پہلے تو خود کریں، نہ ہو سکے تو کسی سے ملاقات کریں، یہ بھی انشاءاللہ عزیز علاج کا ایک طریقہ ہو سکتا ہے۔ السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے، ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں، روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں، ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں، جزاک اللہ۔